سوال یہ انسان ہے کیا؟ انسان کہتے کسے ہیں؟ کیا آج تک میں نے سوچا؟ علماء فرماتے ہیں اگر 100 لوگ ہیں، ان 100 میں سے 1% انسان ایسے ہیں جو سیرت اہل بیت پر چلتے بھی ہیں اور سوچتے بھی ہیں۔ اکثر لوگ کوپی پیس میں چل رہے ہیں۔ شیعہ گھر میں پیدا ہوا، شیعہ بڑا ہوا، شیعہ دنیا سے چلا گیا۔ سنی گھر میں پیدا ہوا، سنی بڑا ہوا، سنی دنیا سے چلا گیا۔ یہ تو نعمت الہی تھی کہ آپ کو اس گھر میں بھیجا جہاں پر علی ابن ابی طالب کا نام لیا جاتا تھا۔ لیکن سوال یہ ہے، تم نے اس نعمت کا جواب کیسے دیا؟ اگر اس نے انسان بنایا ہے، کیا تم نے انسان بن کر رہنا بھی سیکھا ہے کہ نہیں؟ اگر اس نے علی والا بنایا ہے، کیا تم نے علی جیسی زندگی کو اپنایا ہے کہ نہیں؟ ہم صرف اہل بیت کی زندگی کو محدود کر دیتے ہیں۔ میں ایک آسان سا آپ سے سوال کروں گا، اگر جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا نام آتا ہے صلوات پڑھنے بی کی شان پر، تھوڑا سا ٹاپک ڈفرنٹ ہے اور میں بھی چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑے ڈفرنٹ ہو جائیں۔ میں نے بھی کوئی 11-12 سال اسی اسٹائل میں مجلسیں پڑھی ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ہم ابھی کہاں پہ کھڑے ہیں؟ یہ یوٹیوب کی دنیا ہے، یہ سوشل میڈیا کی دنیا ہے۔ مجھے تعجب ہوتا ہے کہ وہ انڈیا جہاں پہ 300 ملین یا 3 ملین خداؤں کو پوجنے والے لوگ ہیں، عبادت کرنے والے لوگ ہیں، ان کے یہاں سے اگر کوئی اسپریچولیٹی سکھاتا ہے، روحانیت سکھاتا ہے، یوٹیوب پر آپ اس کے سبسکرائبر دیکھیں گے، مور دین 3 ملین سبسکرائبر ہیں اس کے۔ وہ امریکہ بھی جا کے لیکچر دیتے ہیں، وہ یورپ میں جا کے لیکچر دیتے ہیں، جن کا مکتب اہل بیت سے لینا دینا ہی نہیں ہے۔ وہ دنیا کو سکھا رہے ہیں کہ روحانیت کیا ہوتی ہے، اسپریچولیٹی کیا ہوتی ہے، سکون کی زندگی کیسے گزاری جاتی ہے، زندگی میں اطمینان کیسے حاصل کیا جاتا ہے۔ اور اتنی نعمت اور اتنی روحانیت خدا نے ہمیں دی، جو میڈیٹیشن، جو روحانیت، جو سکون، جو دعائیں پروردگار عالم نے ہمیں دیں، کہ اگر ہم ہنسنا بھی چاہیں تو فضائل اہل بیت ہیں، اگر ہم سوچنا بھی چاہیں تو عقل کی گفتگو اہل بیت میں موجود ہے، اگر ہم رونا بھی چاہیں تو مصائب اہل بیت موجود ہیں، اگر ہم خدا سے کلام بھی کرنا چاہیں تو صحیفہ سجادیہ موجود ہے۔ وہ کون سی چیز ہے جو مکتب اہل بیت میں نہیں ہے؟ لیکن ہم نے کتنا محدود کر دیا اپنے مکتب کو کہ ہماری آواز اس دنیا تک پہنچ نہیں پا رہی۔ یعنی ہم شیعہ صرف شیعہ سرکل میں کیوں ہیں؟ یہاں تک ایک سنی ہمیں سننے نہیں آتا۔ ہم کیوں خود کو اتنا محدود کر دیتے ہیں؟ جب ہم محدود ہوں گے تو پیغام اہل بیت محدود ہوگا۔ لیکن وہ انسان جو ہندو ہے، اس نے ہندوازم کے پیغام کو کتنا بڑا پھیلایا، پوری دنیا میں اس کا پیغام جا رہا ہے، مسیح اسے سن رہے ہیں۔ تو ہمیں تھوڑا اپنا سرکل بڑا کرنا ہوگا۔ کہ میں نے کسی مجلس میں کہا تھا کہ من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا، یہ قرآن کی آیت ہے، جس نے ایک انسان کو زندگی دی گویا اس نے پوری کائنات کو زندگی دے دی۔ یعنی خدا آپ کو ایک بڑے سرکل میں لے جانا چاہتا ہے کہ جب کار خیر کرو تو یہ مت سوچنا تو ایک کو ہدایت دے رہا ہے، بلکہ یہ سوچنا تم نے پوری کائنات کو ہدایت دی۔